दुनिया मेरे आगे में एक मरतबा फिर आपका खैर मकदम। जनाब मुश्ताक मिन्हाज साहब, मैं बहुत संजीदगी से सोच रहा हूँ कि मैं इस धंधे को खैराबाद कहूँ और जंगल में कुटिया में चला जाऊँ। कुटिया में? कुटिया? अच्छा, कुटिया में। अरे यार खुदा के लिए क्या कोई हाँ, कुटिया, यानी कि जंगल यानी बनबास जैसे ले लें। मैं अभी ब्रेक, मुझे फ़ोन पे फ़ोन, हर आदमी मेरे पे शुरू हो गया, जी आप क्यों रोकते हैं मुश्ताक को, कोई आपको नहीं। और एक साहब ने कहा कि आप तो शरीफ फीड की बात कर रहे हैं। हुजूर ये पूछिए, एक बहुत बड़ा एक वो बिजनेस ग्रुप होता था दाऊद ग्रुप वाला, जिन्होंने अयूब खान मरहूम को कहा था कि गौहर अयूब में बिजनेस के बहुत पोटेंशियल नज़र आने का, वो करते हैं ना सेठ ज़रा पुचकारने के लिए। उन्होंने कहा उनकी भी एक फैक्ट्री थी, वो भी ख़रीदी है, वो पता करें किसने ख़रीदी है। और ये कह रहे हैं, ये मैं तो समझता था यार ये हम तो अपने बचपन में देखते थे, रोटी तोड़ी टक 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 आ मुर्गियों को खिलाई। पता चला फीड का जो है वो धंधा, वो बड़ा उसमें 50 करोड़ रुपया से तो लगता है वो धंधा, कारखाना, और रनिंग भी तकरीबन को 50 करोड़। ये भाई ये तो 1 अरब रुपए का बिजनेस है, कुकड़ियां का दाना। यही है ना बेसिकली साहब, बिजनेस करने में कोई हर्ज नहीं, चाहे वो 10 अरब रुपए का हो, लेकिन अगर आप सियासत में, मैं नहीं करना क्यों नहीं चाहिए, करना चाहिए। हुकूमत में हो ना, आप हुकूमत में हो, आपकी फैमिली के लोग हैं, नहीं करना जरूर चाहिए, लेकिन आपको किसी को कार्टर बना के को माफिया ना बने। आप कहें कि अच्छा जी ये हमें, अगर ये सख्त लफ्ज है, कार्टल माफिया नहीं, ये अनफेयर। अच्छा माशाल्लाह, फिर मैं नहीं जी, वो तो मेरे ख्याल में अच्छा सॉरी, और भाई फिर फोन आने दस्तरखान जो है ना शुरू कर दें, मैं माफी चाहता हूँ। बैरिया का दस्तरखान जिस तरह होता है ना, वो उस तरह का कोई काम शुरू कर दें, या सैलानी ट्रस्ट बना लें, या ईदी के साथ भर्ती हो जाएं। नुसरत साहब, ना अरबों रुपए में काम करने की जरूरत है, ना उससे भागने की जरूरत है, ना ये शर्मिंदगी की बात है कि आप अरबों रुपए का कारोबार कर रहे हैं। कारोबार सिर्फ यह है कि अगर खादमे आला पंजाब जो है इतना दर्द दिल रखते हैं, और मैं यकीन से कहता हूं कि वो दर्द दिल रखते हैं, तो वो अपने बच्चों को कहें कि भाई अगर 5,000 रुपया मुनाफा, तो आप खुदारा आप 3,000 रुपये के ऊपर गुजारा करें, कोई कहीं मर नहीं जाएंगे कोई भी। आप जब इस तरह की प्रेसिडेंट सेट करेंगे, मार्केट में कीमतें नीचे आएंगी। ये पंजाब है, इसका आपकी रियाया है, ये लोग आपको यही कहेंगे कि अच्छा 1 मिल 2 मिल 4 मिल 6 मिल मिल के जो है ना, कम से कम जिनके साथ इनका ताल्लुक है, ये अगर चीनी सस्ती कर दें तो बाकी भी सस्ती करने पे मजबूर हो जाएंगे। इनके पास चीनी पड़ी हुई है। अब वो घर किसका है जिसमें लिफ्ट भी लगी हुई है, घर के अंदर, घर रिहायशी? ऐसे तो दुनिया में 5-6 लाख लोग वो भी इन्हीं से कोई मुझे आ रहे थे। लिफ्ट भी बात यह है कि लिफ्ट लगाना भी कोई जुर्म नहीं है। मैं ये कहता हूं कि अगर आप बिजनेस कर रहे हैं और अगर आपके कोई ख्वाब हैं, अब आप इनकलाबी भी बने हुए हैं, आप लोगों को दर्द दिल भी रख रहे हैं, आप लोगों के साथ चारपाई पे बैठ के सर पे, ठीक है, आप वहां पे इनकलाब का शौक शहबाज शरीफ को है, हमजा बेचारे को तो नहीं है ना, उसके पीछे क्यों पड़ गए? नहीं, हमसे उसे तो हबीब जालिब का कोई शेर नहीं होगा। मैं हमजा के पीछे नहीं पड़ा। मैं ये कह रहा हूं कि अगर आपको प्रेसिडेंट सेट करनी पड़ेगी, आपके और आसिफ जरदारी में फर्क हो, अगर आप चाहते हैं ना कि बिल्कुल दोनों सियासत में है, सियासत में, तो फिर आप कहें ना कि हमारे में फर्क कोई नहीं है। फिर आप ये 75 पेज के आप अगर ये परवेज लाई निकाले ना, उसके 170 पेज बनते हैं उसकी परफॉर्मेंस के। लोग नाराज होते हैं, कहते हैं कि खाली जो है ना परफॉर्मेंस से नहीं होता। से एक कॉलर, अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। देखिए, सबसे पहले मुख्तसरन तो मैं आपके दुनिया चैनल को और आप लोगों को बहुत मुबारकबाद देती हूँ। सच्चाई के अलमबरदार हैं आप लोग, माशाल्लाह। अच्छा जी, आप कहाँ से बात कर रही हैं? जी, मैं मुल्तान से। अच्छा, दूसरा मैं एक पॉइंट उठाना चाहती हूँ। पहले आप मेरी बात सुनिए, फिर आप लोग लाइव मुझे जवाब दे दीजिए प्लीज। कि अभी जो आपने ये आप लोग की बहस चली थी अंसार बढ़नी की और आपकी, कि जी एक पाकिस्तानी के बदले में आपने 2 पाकिस्तानियों के नाम ले दिए, तो क्या वो जो सलमान बट और जो दूसरे पाकिस्तानी हैं, जो जिनके आपने जनरल मुशर्रफ का नाम लिया, जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान था उसका आपने नाम लिया, क्या उसके पे इंडिया नहीं हंसता? आपने कहा कि इंडिया खुश हो रहा होगा इस बात पे फजलुर रहमान के नाम पे। तो देखें, अगर तो फजलुर रहमान सच्चे हैं तो हमारी उनसे कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं है, अगर वो नहीं है तो उनको भी देखें ना, जो भी पाकिस्तानी हमारा गलत काम करेगा उसको मंजर आम पे लाने में किसी को कोई एतराज नहीं होना चाहिए। मौलाना फजलुर रहमान से आपको क्या मतलब, उन्होंने क्या गलत बात की? नहीं, मैं नहीं कह रही, मैं कह रही अगर कोई बात उनमें गलत साबित होती है तो भाई ठीक है, वो गलत हो जाएंगे। अगर नहीं साबित होती, दूध का दूध। मौलाना फजलुर रहमान ने मार्शल लॉ लगाया, कभी मुझे बताएं मेरी बहन, इसमें मसला जो है वो मार्शल लॉ लगाने या ना लगाने का है। वाकया ये है कि अभी भी
برطانیہ کا ویزا جو لوگ لینے آتے ہیں پاکستانی، وہ بیچارے جس ذلت سے گزرتے ہیں. لیکن بھائی جو اگر وہاں جا کے ذلت دکھائیں اس سے بہتر نہیں ہے کہ پہلے ان کی انویسٹیگیشن ہو جائے؟ دیکھیں کسی بھی دوسرے ملک میں جا کے ذلت دکھانے سے بہتر ہے کہ پہلے ان کے بارے میں صحیح طریقے سے معلومات ہو جائے. میں وہ مولانا صاحب کی خدمت میں یعنی برنی صاحب کو نہیں دیکھیے ہمارا مذہب مولانا سے قائم ہے. نہیں دیکھیے خیر نہیں، اللہ نہ کرے کہ ہمارا مذہب مولانا سے مراد مولانا نہیں ملا، یعنی کہ ہم پوچھنے جاتے ہیں اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن مولانا صحیح اسلامی علم بردار ہو نا. دیکھیں اگر تو وہ مولانا صاحب سچے ہیں تو کوئی حرج نہیں، لیکن ان کے بدلے میں ہم 2 اور پاکستانیوں کا نام دے دیں، 4 اور پاکستانیوں کا نام دے دیں، اس سے کہیں بہتر ہے کہ جو بات چل رہی ہے. نہیں، میں صرف یہ عرض کرنا چاہ رہا تھا کہ برطانیہ کی یہاں پہ کافی بڑی ایمبیسی ہے اور ماشاءاللہ ان کا جاسوسی نظام بھی بہت اچھا ہے، خاندانوں پہ انویسٹمنٹ ہے ان کی. اگر انہوں نے مولانا فضل الرحمان جیسے ایک جانے پہچانے شخص کو جو کوئی گمنام آدمی نہیں ہے ویزا دیا ہے، وہ جانے مولانا جانے، میں کون خام شکریہ آپ کا جی، بہت وہ انہوں نے دیکھیں ان کے اپنے جذبات ہیں، لیکن میں پھر یہ کہتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان میں نے جو نام لیا ہے وہ ایک ڈکٹیٹر آمر راندہ درگاہ جنرل پرویز مشرف. وہ تو تم راندہ کہہ رہے ہو نا. کیوں اور کون آپ؟ راندہ درگاہ جو ہیں وہ پوری دنیا میں گھوم رہے ہیں، عیش کر رہے ہیں. اللہ کرے مجھے ان جیسی زندگی ملے، میں بھی آرام کروں. ابھی میں جنگل میں کٹیا ڈالنے کی سوچ رہا تھا. وہ تباہ کرنے والے جو ہیں ان کے لیے یہ دنیا ہی جنت ہے، وہ اسی طرح گھومتے پھرتے. عوامی جمہوریہ فیس بک پہ یہ خیالات نہیں. فیس بک منصر صاحب آپ نے پتہ نہیں فیس بک کو کیا سمجھا ہوگا. فیس بک سے باہر ہوتا نا تو اے پی ایم ایل ٹورنٹو میں اور اپنا لندن میں نہ چل رہی ہوتی، یہاں پر ہوتی. کیوں تو یہاں ہے نا. جی بات کر رہے ہو یار. اے پی ایم ایل مجھے بتائیں، کوئی ڈرگ کا آدمی مجھے بتائے. چلو اچھا اب جیسے دیکھو ابھی آپ مرغیوں کے دندے میں لا رہے تھے تو ان کے پاس بھی مرغیوں والے ہیں ڈاکٹر صاحب. میں کسی پہ دیکھیں جو سیاسی اگر اچھے لائر وہاں جو کسی سیاسی عمل کے اندر ہے نا، ان کو میں چاہے وہ جنرل پرویز مشرف، میں کہتا ہوں جنرل پرویز مشرف کی جماعت کے اندر ہوں. جنرل پرویز مشرف اب سیاست کر رہے ہیں نا تو یہ اس کا حق ہے، لیکن پہلے پچھلے گناہوں کا حساب دے، یہاں پر سیاست کرے. اب کوئی حرج نہیں ہے، اب وردی بھی اتار دی ہے اور اب اس کی مخالفت بھی ہونی چاہیے اور سیاسی کارکن کی عزت کریں. سے بھی آج سرائکی وسیب والے بازی لے جا رہے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام نصرت بھائی، مشتاق صاحب. جی بھیا. جی وعلیکم السلام. جی کون سا فرما رہے ہیں سر؟ جی میں سرور ہوں جنگ سے. اچھا جی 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 جی. میں یہ صرف آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ انصار برنی صاحب کہیں وہ تو نہیں ہے جو بھارتی جاسوسوں کے لیے بہت پریشان ہوتے ہیں اور ڈکٹیٹر کے وزیر شریر بننے پر اتراتے پھرتے ہیں اور یورپ اور امریکہ کے خود ساختہ ترجمان بنتے ہیں، لیکن جب کبھی ڈاکٹر عافیہ کی یا اور کسی بزرگ کی بات ہو تو پھر ان کی زبان گنگ ہو جاتی ہے کہ فنڈ آنا بند ہو جائیں گے اور اس پر یہ بات کرتے ہوئے شرماتے ہیں. نہیں میں صاحب بندے تو وہی ہیں، لیکن دیکھیں معاملہ یہ ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ پاکستانیوں کی کم از کم اگر دنیا میں اگر کوئی اور عزت نہیں کرتا تو ہم خود کر لیں. اگر مولانا فضل الرحمان اگر چلے گئے تھے تو کم از کم وہاں پہ وہ کشمیر کمیٹی کے جب تک ہیں سربراہ، اول تو وہ کوئی ایسے موضوع آدمی نہیں ہے کشمیر کمیٹی کے لیے، لیکن چونکہ پارلیمنٹ کی کشمیر کمیٹی ہے تو وہ ادھر گئے تھے تو ان کے خلاف اس طرح کی درخواست دینا درست بات نہیں تھی. مولانا فضل الرحمان جو تم نے وہ پہلے جو برنی صاحب کو بھی جو بات کی نا، بڑی مناسب بات کی کہ مولانا فضل الرحمان جو بھی ہیں اوپن پالیٹکس کرتے ہیں. یہاں ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کہا میں مذمت کرتا ہوں متشددانہ سرگرمی کی. میں آئین اور قانون کے اندر رہ کر ایک جمہوری پروسیس کے ذریعے، اور وہ ایک مرتبہ نہیں بہت دفعہ منتخب ہوئے ہیں، پچھلی مرتبہ میں شاید آپ سے زیادہ ان کا کرٹک ہوں، لیکن لندن میں ان کو نہیں، میں ان کے پولیٹیکل وزڈم کا بہت ہاں وہ میں ہے، لیکن میں جب ان کے ساتھ میری اتنی بحث ہوتی ہے تو میں اندازہ نہیں ہے میرا اور ان کے نظریات. میرا صرف یہ ہے نصرت صاحب لیکن مجھے صرف ایک اعتراض ہے مشتاق میری جان کہ ہم برطانیہ میں اس شخص کو جس کو ہمارے ہائی کمیشن نے شاید کسی امپورٹنٹ اسائنمنٹ کے لیے کچھ بریفنگ کے لیے کہا ہوگا کہ سر یہ ان سے ملیں،
ان کے خلاف ہم چلے جائیں اچھی نہیں، اچھی بات نہیں ہے، یہی بات ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اس بات کو بھی ہے کہ کم از کم اگر کرنا ہے پاکستانیوں نے اکٹھا ہونا ہے تو اس ملک کی جمہوریت کو سیو کرنے کے لیے ہونا ہے، اور ڈکٹیٹر جو ہے نا اس کو پکڑ کے میں کہتا ہوں انٹرپول کے ذریعے دھروتا ہوا وہ یہاں پر آئے، میرے والی پھر جا کر جو ہے نا کرے، تب ہم مانے کہ انسانی حقوق کے علمبردار ہیں، جمہوریت پسند ہیں، ساری چیزیں آپ کی اچھی ہیں۔ کل والا دورہ پڑ رہا ہے، لیکن میں کہتا ہوں کہ ایک دفعہ جنرل پرویز مشرف کو پھر یہ جمہوریت اسٹرینتھن بھی ہوگی اور مستقبل بھی محفوظ ہوگا۔ ناظرین سے اجازت چاہیں گے، لیکن جانے سے پہلے ہمارا ای میل ایڈریس dma@duniatv.tv۔ نصرت جاوید اور مشتاق مناز کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔